अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज किसी ने मेरे फेसबुक पे लिख के पूछा कि सबकॉन्शियस माइंड और कॉन्शियस माइंड क्या है, इसके क्या कॉन्सेप्ट क्या है, ये समझना चाह रहे थे। तो एक तो डिक्शनरी के मायने हैं सबकॉन्शियस माइंड, और कॉन्शियस माइंड क्या है वो डिक्शनरी में आपको मिल जाएगा। लेकिन इनका सवाल ये चूँकि माइंड साइंसेस के शोबे में है, इनका सवाल ज़रा गहरा था, ये कुछ मज़ीद पूछना चाह रहे थे। तो मैंने सोचा कि मैं बजाय एक लंबा जवाब उनको दूं, एक वीडियो बना लूं, एक लेक्चर दे दूं, और बड़े लोगों के दिमाग में ये बात होगी तो मसला हल हो जाएगा उनका। कॉन्शियस माइंड वो होता है जिससे आप डे टू डे अपनी ज़िंदगी को चलाते हैं, आने वाले कल की आप प्लानिंग करते हैं। ये सब कॉन्शियस माइंड से होता है। अब कॉन्शियस माइंड के इस दो हिस्सों में डिवाइडेड है इंसान के ब्रेन। एक है सेरेब्रल पार्ट ऑफ द ब्रेन जो बीच में ऊपर है, और एक है थैलेमस जो पीछे होती है, और वो है सबकॉन्शियस माइंड। सो सबकॉन्शियस माइंड जो है वो जिस दिन आप पैदा होते हैं उस दिन से उसके अंदर चीज़ें भरनी शुरू हो जाती हैं, अपलोड शुरू हो जाता है उसमें। वो एक हार्ड डिस्क होता है। आप उसे समझने के लिए समझ लें कि इट इज़ अ हार्ड डिस्क। तो वो अपलोड होता रहता है, हर लम्हे हर मिनट ऑटोमेटिक अपलोडिंग उसकी होती रहती है। अब सबकॉन्शियस माइंड के अंदर क्या कुछ जाता है वो आपके इन्वायरमेंट पे डिपेंड करता है। आप कहाँ पैदा हो गए, किस माहौल में पैदा हो गए, किस मज़हब के घर में आप पैदा हो गए, आपकी तालीम कैसी हुई, ये सब अपलोड होती जाती है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। कॉन्शियस माइंड जो है वो काम करता है सॉफ्टवेयर का। सॉफ्टवेयर आप अपनी तालीम से, अपने शऊर से डेवलप करते रहते हैं ऑन अ डे टू डे बेसिस। अपने एक्सपीरियंसेस से आप अपने सॉफ्टवेयर को डेवलप करते हैं। सबकॉन्शियस माइंड आप डेवलप नहीं करते अपने एक्सपीरियंस से, वो तो जमा हुआ है, वो आप अपलोड करते हैं। जो कुछ भी हो रहा है, जो आपके कान में बोली जा रही है बात, जो आप देख रहे हैं, वो अपलोड होती है। लेकिन सेरेब्रल पार्ट ऑफ द ब्रेन जो है, जिसे हम सॉफ्टवेयर कह रहे हैं इस वक्त, वो आप डे टू डे लिविंग के अंदर उसको आप इस्तेमाल करते हैं, और उसको आप फाइन ट्यून भी करते रहते हैं। अब ऐसी चीज़ें आ जाती हैं दिमाग में, तो आप वो अपने सबकॉन्शियस माइंड से उसको आप लेके आते हैं ऊपर सेरेब्रल पार्ट ऑफ द ब्रेन में, और उसको आप उसका मुताला करते हैं, आप उसका जायज़ा लेते हैं। बाज़ ऐसी चीज़ें हैं कि आपका जो सॉफ्टवेयर है वो उसको रिजेक्ट कर देता है, तो वो आपके थैलेमस से, आपके सबकॉन्शियस माइंड से हमेशा के लिए निकल जाते हैं, डिलीट हो जाता है। मसलन आप बच्चे थे, आपको कहा जाता था कि रात को सोते वक्त शरारत मत करो, बाबा आ जाएगा उठा के ले जाएगा, बाबा खा जाएगा आपको। तो ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में अपलोड हो रही थी। अब आप जब जवान हो गए, बड़े हो गए, एक दिन आप अकेले बैठे अंधेरे में, आपको नींद नहीं आ रही, तो आपको वो ख्याल आया कि बाबा आ जाएगा उठा के ले जाएगा। लेकिन आपके सेरेब्रल पार्ट ने, आपके सॉफ्टवेयर ने उसको रिजेक्ट कर दिया कि क्या बकवास है, ये बेहुदा बात है, बच्चों को डराने के लिए करते हैं। तो वो आपने थैलेमस से निकाल दिया, आपके सबकॉन्शियस से उसको डिलीट कर दिया। वो आपको दोबारा कभी वो तंग नहीं करेगी वो चीज़। तो ये एक मिसाल है। इस किस्म की बड़ी चीज़ें बड़ी औरतें, बुज़ुर्ग बोलते रहते थे, इंसान के सबकॉन्शियस में जमा करते रहते थे। सेरेब्रल पार्ट जो है, सॉफ्टवेयर जो है, वो उनको स्क्रूटनाइज करता रहता है। बाज़ लोग आके अपने जो उनकी जिस चीज़ पर उनका यकीन था सारी ज़िंदगी,
اس کے اوپر وہ ان کا جو سافٹ ویئر ہے وہ اس کو چیلنج کر دیتا ہے، اور وہ پوری جو ہارڈ ڈسک میں آپ کے تھیریبلس میں اسٹور ہوئی ہوتی چیز، وہ اس کا پورا مطالعہ کرتا ہے اور اس کو وہ ارسر نو ریجیکٹ کر دیتا ہے کہ یہ جو میری بلیف تھی پچھلے 20 سال سے 30 سال سے، یہ غلط تھی۔ وہ پھر مزید اس سبجیکٹ کے اوپر پڑھنا شروع کرتا ہے، اور اس کا جو سافٹ ویئر ہے اس کو وہ اپڈیٹ کرتا ہے، اور اس حساب سے وہ اپنے آپ کو، اپنے مائنڈ کو، اپنے سب کانشیس کو بھی ایڈجسٹ کر لیتا ہے۔ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو لاشعور آپ کے مائنڈ میں ہے، سب کانشیس مائنڈ میں ہے، وہ زندگی میں بہت بڑا رول پلے کرتی ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ غریب گھر میں پیدا ہوئے، اور آپ نے کہا یہ تہیہ کر لیا کہ بھائی میں غریب ہوں، یہی میرا نصیب ہے، یہی میری قسمت ہے، تو پھر ایسے ہی رہے گا۔ لیکن اگر آپ نے اپنے اس سوچ کو، آپ کے سافٹ ویئر نے چیلنج کر دیا کہ نہیں، میں غریب گھر میں پیدا ضرور ہوا ہوں، لیکن میں غریب نہیں رہوں گا، کہ جو امیر ہو گئے ہیں وہ کیسے ہوئے ہیں، جن کو باپ دادا سے پیسہ ملا وہ تو الگ بات ہے، اور انہوں نے اپنے پیسے کا کیا فائدہ اٹھایا وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن ایسے لوگ ہیں جو خود سیلف میڈ ہیں، کامیاب ہیں زندگی میں، تو وہ یہ سوچتا ہے اور دیکھتا ہے کہ بھئی اگر میں تعلیم حاصل کروں تو یہ سب چینج ہو جائے گا۔ وہ تعلیم حاصل کرتا ہے اور یقیناً وہ چیزیں چینج ہو جاتی ہیں۔ وہ جس غربت میں تھا وہ اس غربت میں نہیں رہتا۔ کیوں؟ اس نے چیلنج کیا اپنے سب کانشیس مائنڈ کو، اس کے سافٹ ویئر نے، سیریبرل پارٹ آف دا برین نے اس کو چیلنج کیا کہ یہ غلط ہے، اگر تم نے ترقی کرنی ہے تو اس کا یہ راستہ ہے۔ تو اس نے اپنا کانشیس مائنڈ استعمال کر کے سب کانشیس مائنڈ کے اندر جو کچرا بھرا ہوا تھا اس کو ڈسٹروائے کر دیا، ڈیلیٹ کر دیا۔ تو یہ ایک مسلسل لین دین چلتی ہے بٹوین دی کانشیس مائنڈ اینڈ دی سب کانشیس مائنڈ۔ میرا ایک سبجیکٹ ہے جس پہ میں نے ریسرچ کیا ہوا ہے، لا آف اٹریکشن۔ وہ میری بک بھی ان قریب آنے والی ہے، دا پاور آف فوکس تھاٹس۔ اس کے اندر یہ بالکل واضح طور پہ کئی جگہ، کئی چیپٹرز میں یہ بتایا گیا۔ اس کتاب کا مقصد ہی یہ ہے کہ کانشیس مائنڈ سب کانشیس مائنڈ کو کیسے ڈیل کرتا ہے۔ اس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ آپ اپنے سب کانشیس مائنڈ کو سائڈ ٹریک کر دیں، بائی پاس کریں۔ یہ اگر آپ کا یقین ہے کہ میں غریب ہی رہوں گا، مجھے پیسہ نہیں ملے گا، تو اس سے آپ بائی پاس کریں، اور کانشیسلی آپ 6 سے 10 منٹ میڈیٹیٹ کریں صبح کو، یا جو آپ ٹائم سکون ملے آپ کو، کہ آپ ایک پیسے والے انسان ہیں، آپ ایک کامیاب انسان ہیں، اور یہ آپ مسلسل طور پہ میڈیٹیٹ کرتے رہیں روز۔ کچھ 1 2 سال لگ سکتے ہیں اس کے اندر آپ کو، لیکن آپ دیکھیں گے کہ نیچر آپ کو ایسے مواقع فراہم کرے گا جس سے آپ اس منزل کی طرف بڑھیں گے جس کے بارے میں روز آپ صبح میڈیٹیٹ کرتے ہیں۔ تو وہ کانشیس مائنڈ کا کام ہے، وہ اس کو کرتا ہے، لیکن وہ ایک الگ سبجیکٹ ہے۔ تو یہاں جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ ایک کانشیس مائنڈ کیا ہے اور سب کانشیس مائنڈ کیا ہے، میرے خیال میں اب آیا ہو گئی ہوگی، یہ بات کلیئر ہو گئی ہے کہ سب کانشیس مائنڈ اور کانشیس مائنڈ کے کیا کام ہے۔ اس طرح بڑے ایگزامپلز آپ اپنی زندگی میں لے سکتے ہیں کہ جس چیز کو آپ بلیو کرتے تھے وہ ویسی نہیں ہے، آپ کے جو سافٹ ویئر ہے دماغ کا اس نے اس چیز کو ڈسٹروائے کر دیا ہے، اب وہ ایسا نہیں ہے۔ تو اس قسم کی بڑی چیزیں ہیں جو آپ اگر اپنی ماضی میں جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ یہ ایسے ہی ہوا ہے۔ جو میسج ہے اس کا وہ یہ کہ کانشیس مائنڈ آپ کو آگے لے کے جائے گا، سب کانشیس مائنڈ وہ آپ کے پیچھے بیٹھا ہوا ہے دماغ کے اندر، آپ کا جو سافٹ ویئر ہے وہ اس کو وقتاً فوقتاً ڈسٹروائے کرتا رہے گا، یا اس کو آلٹر کرے گا، یا اس کو اپڈیٹ کرے گا۔ تو اگر آپ اس طرح سوچیں گے تو آپ کو سب کانشیس مائنڈ اور کانشیس مائنڈ کا آپ کو سمجھ میں آ جائے گی کہ بات کیا ہے۔ اس پہ اگر آپ کو کوئی مزید سوال کرنا ہو تو میرے
یوٹیوب چینل ہے اس کا گبولائزیشن GABOLIZATION گبولائزیشن پہ آپ جائیں اور وہاں کوشچن ڈال دیں، اور یا فیس بک پہ جب جائے گا تو اس پہ ڈال دیں کوشچن، تو آئی ول گیٹ بیک ٹو یو، میں آپ کو اس کا آنسر کروں گا. سو آئی ہوپ یو انجوائڈ دس منی لیکچر. اللہ حافظ.